السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. عزیز طلبہ، صفحہ نمبر 14 پیش نظر رکھیں اور سماعت کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ الْقُرْآنِ وَغَيْرِهِ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا أَي التَّوْرَاةُ قَالَ تَعَالَى وَيَكْفُرُونَ الْوَاوُ لِلْحَالِ بِمَا وَرَاءَهُ سِوَاهُ أَوْ بَعْدَهُ مِنَ الْقُرْآنِ وَهُوَ الْحَقُّ حَالٌ مُصَدِّقٌ حَالٌ ثَانِيَةٌ مُؤَكِّدَةٌ لِمَا مَعَهُمْ. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے نازل کردہ قرآن وغیرہ پر ایمان لاؤ، یہ بات تو آپ جانتے ہی ہیں کہ یہ بنی اسرائیل کا ذکر چل رہا ہے، اور یہ بات انہیں سے کہی جا رہی ہے کہ آخری کتاب الہی قرآن پر ایمان لاؤ. یہود چونکہ عیسیٰ اور ان پر نازل کردہ کتاب انجیل پر بھی ایمان نہیں رکھتے تھے، اس لیے اس دعوت ایمان میں انجیل اور قرآن دونوں کو شامل فرما دیا گیا. بما انزل اللہ کے عموم سے بھی یہی بات سمجھ میں آتی ہے. قالوا نؤمن بما انزل علینا اے تورات، تو وہ کہہ دیتے ہیں کہ جو ہم پر نازل کیا گیا ہے یعنی تورات، ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں. قال تعالی، اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے، حالانکہ یہاں واو حالیہ ہے جو تورات کے علاوہ ہے یا اس کے بعد ہے، اور وہ قرآن ہے، وہ اس کا انکار کرتے ہیں. وہو الحق، حالانکہ وہ حق ہے. یہ جملہ حالیہ ہے جو اس تورات کی تصدیق کرنے والا ہے جو ان کے پاس ہے. مصدقاً یہ حال ثانی ہے تاکید کے لیے. وراء کی تفسیر سوا اور بعد سے کر کے حضرت مفسر علامہ نے اس طرف اشارہ کیا کہ وراء یہ ظرف مکان ہے جو خلف کے معنی میں زیادہ اور امام کے معنی میں کم استعمال ہوتا ہے، اور یہ ازداد میں سے ہے. اس کے علاوہ یہ سوا اور بعد کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے، اور یہاں یہی دو معنی درست ہو سکتے ہیں. اس میں بھی جو پہلا معنی سوا ہے وہ انسب ہے کہ قرآن پاک سمیت جملہ آسمانی کتابوں اور صحائف کو شامل ہے. مصنف صلی اللہ علیہ نے اسی معنی کو اولیت بھی دی ہے. مصدقاً کے بعد حال ثانیت مؤکدت کا اضافہ کر کے اس طرف اشارہ کیا کہ یہ مصدقاً ما قبل کے مضمون جملہ کی تاکید کے لیے ہے، اس لیے کہ حق صادق ہی ہوتا ہے. اور حال ثانیہ کا مطلب یہ ہے کہ تاکید کے اعتبار سے حال ثانی ہے، ورنہ دیکھا جائے تو یہ حال ثالث ہے، اس لیے کہ حال اول تو وہ یہ قرونہ ہے، پھر اس کے بعد وہ هو الحق، اور پھر اس کے بعد مصدقاً. قل لهم فلما تقتلون اے قتل تم انبیاء اللہ من قبل ان کنتم مؤمنین بالتورات وقد نهیتم فیها عن قتلهم. اے محبوب، آپ ان سے دریافت کیجئے کہ اگر تمہارا تورات پر ایمان ہے تو انبیاء سابقین کو تم نے کیوں قتل کیا، حالانکہ تم کو تورات میں ان کے قتل سے منع کیا گیا ہے. والخطاب للموجودين في زمن نبينا صلى الله عليه وسلم بما فعل آباؤهم لرضاهم به. یہاں خطاب ان یہود کو ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھے، اس وجہ سے کہ ان کے آبا اجداد نے جو کچھ کیا یہ اس سے راضی ہے. تقتلون کی تفسیر صیغہ ماضی قتلتم سے کر کے حکایت حال ماضی کی جانب اشارہ کیا، یعنی انبیاء کا قتل نزول آیت کے زمانے کے اعتبار سے زمانہ ماضی میں واقع ہوا ہے، اور اس پر قرینہ من قبلو ہے. پھر آگے بما فعل آباؤہم سے اشارہ فرمایا کہ تقتلون میں اسناد مجازی ہے، کیونکہ انبیاء علیہ السلام کے قاتل زمانے رسالت کے یہودی نہیں تھے بلکہ ان کے آبا اجداد تھے، چونکہ موجودہ یہودی اپنے آبا کے اس فعل مضمون پر فعل قبی پر راضی تھے، اس نے قتل کی نسبت ان کی طرف کر دی گئی جو مجازی ہے. یہ بھی خیال ہے یہاں یہود کے ایمانی دعوے کے بطلان پر دلیل کی طرف اشارہ ہے، جس کا حاصل یہ ہے کہ یہود نے چونکہ قرآن کا انکار کر دیا اور قرآن مصدق تورات ہے، لہذا قرآن کے انکار سے تورات کا انکار لازم آیا،
اور اگر تسلیم بھی کر لیا جائے کہ قرآن کے انکار سے تورات کا انکار لازم نہیں آتا تو ایک دوسری وجہ سے انکار تورات لازم آتا ہے، اور وہ ہے کہ تورات میں قتل انبیاء سے ممانعت ہے اور تمہارے آبا اجداد نے انبیاء کو شہید کیا، جس سے تم بھی راضی ہو، یہ اس بات پر دلیل ہے کہ تم تورات پر ایمان رکھنے کے دعوے میں جھوٹے ہو کہ اگر ایمان رکھتے تو انبیاء کو شہید نہ کرتے۔ وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ اَيِ الْمُعْجِزَاتِ الْعَصَى وَالْيَدِ وَفَلْقِ الْبَحْرِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ إِلَٰهًا مِّن بَعْدِهِ اَيْ بَعْدَ ذَهَابِهِ إِلَىٰ الْمِيقَاتِ وَأَنتُمْ ظَالِمُونَ بِاتِّخَاذِهِ۔ اور اے بنی اسرائیل، موسیٰ علیہ السلام تمہارے پاس کھلے معجزات لے کر آئے، جیسا کہ عصا ہے، ید بیضہ ہے، دریا کا، سمندر کا شق ہو جانا ہے، پھر بھی تم نے موسیٰ علیہ السلام کے میقات، مقام وعدہ یعنی طور پر چلے جانے کے بعد بچھڑے کو معبود بنا لیا، اور تم بچھڑے کو معبود بنانے کی وجہ سے ظالم ہو گئے۔ خیال رہے من بعدہ کے بعد، بعدہ ذہابہ سے حذف مضاف کی طرف اشارہ ہے، جس سے یہ بتانا مقصود ہے کہ من بعدہ سے بظاہر یہ مفہوم ہوتا ہے کہ بچھڑا بنانے کا عمل، اس کو معبود بنانے کا عمل حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد یعنی ان کے وصال کے بعد ہوا ہوگا، تو اشارہ فرمایا کہ یہاں ایک مضاف محذوف ہے اور مراد یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کوہ طور پر جانے کے بعد یہ واقعہ پیش آیا۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ عَلَى الْعَمَلِ بِمَا فِي التَّوْرَاةِ وَقَدْ رَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ الْجَبَلَ حِينَ امْتَنَعْتُمْ مِنْ قُبُولِهَا لِيُسْقَطَ عَلَيْكُمْ وَقُلْنَا خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ بجد و اجتہاد واسمعوا ما تؤمرون به سماع قبول۔ اور جب ہم نے تم سے تورات کے احکام پر عمل کرنے کا وعدہ لیا، اور ہم نے تم پر جبل طور کو مسلط کر دیا، معلق کر دیا تاکہ تم پر گرا دیں جب تم تورات قبول کرنے سے باز رہے، اور ہم نے کہا ہماری دی ہوئی چیز تورات کو مضبوطی اور کوشش کے ساتھ تھام لو، اور جس بات کا تم کو حکم دیا جا رہا ہے اسے قبولیت کی نیت سے سنو۔ میثاقکم کے بعد علی العمل بما فی التورات سے اس طرف اشارہ ہے کہ یہاں میثاق سے وہ عمومی میثاق مراد نہیں جو ازل میں تمام بنی نوع انسان سے الست بربکم کی صورت میں لیا گیا تھا۔ قالوا سمعنا، تو وہ بولے، انہوں نے کہا کہ ہم نے آپ کی بات سنی مگر ہم نے آپ کا حکم نہیں مانا، اور ان کے دلوں میں ان کے کفر کی وجہ سے بچھڑے کی محبت بسا دی گئی تھی، یعنی بچھڑے کی محبت ان کے دلوں میں ایسی سرایت کر گئی تھی جیسا کہ شراب جسم میں سرایت کر جاتی ہے۔ یہاں حب و قلوبہم میں اشارہ ہے کہ العجل سے پہلے حب مضاف محذوف ہے، اس لیے کہ بچھڑا دل میں نہیں سما سکتا، مضاف کو حذف کر کے مبالغت میں مضاف لے کو اس کے قائم مقام کر دیا گیا۔ خیال ہے اشربو میں یہاں استعارہ بالکنایا ہے، جس کی توضیح کچھ یوں ہے کہ گوسالہ پرستی کی محبت کو شراب لذیذ سے تشبیہ دی گئی ہے، اور وجہ شب لذت ہے، پھر مشبہ بھی شراب کو حذف کر دیا گیا ہے۔ مفہوم یہ ہے، آیت کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح شراب معدے میں پہنچ کر انسان کو مست اور مخمور کر دیتی ہے، اسی طرح بچھڑے کی محبت کی لذت نے انہیں مخمور بنا دیا تھا۔ پھر یہ کہ وہ اشربوا فی قلوبہم العجلا یا سے ان کے کفر و انکار کی وجہ بیان کی جا رہی ہے، وجہ اس کی یہ ہے کہ مدتوں مصر میں غلامانہ زندگی گزارنے کی وجہ سے صورت پرستی ان کے دلوں میں بھی راسخ ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے ان کے قلوب زنگ آلود ہو کر قبولیت حق کی صلاحیت کھو چکے تھے، اس لیے کہ اول تو محبت خود ایسی چیز ہوتی ہے کہ انسان کو اندھا اور بہرا بنا دیتی ہے، دوسرے بچھڑے کی محبت کو اشربو سے تعبیر دیا گیا کیونکہ پانی یا کوئی بھی مشروب انسان کے رگ و ریشے میں خوب سرایت کر جاتا ہے، بنسبت کھانے کے اس عصیان اور گو پرستی کی وجہ سے ان کا وہ کفر تھا جو ان کے دلوں میں گھر کر چکا تھا۔ قل لهم بئس ما شیئا یأمرکم به ایمانکم بالتوراۃ عبادۃ العجل،
ان کنتم مؤمنین بها کما زعمتم المعنى لستم بمؤمنین لان الایمان لا یامر بعبادت العجل والمراد آباؤهم اے فکذالک انتم لستم بمؤمنین بالتورات وقد کذبتم محمدا صلی اللہ علیہ وسلم والایمان بها لا یامر بتکذیبه قل لهم اے محبوب آپ ان سے فرمائیے کہ تمہارا تورات پر ایمان جس گو پرستی کا تم کو حکم دیتا ہے وہ نہایت بری چیز ہے اگر تم تورات پر ایمان رکھتے ہو جیسا کہ تمہارا دعویٰ ہے مطلب یہ ہے کہ تمہارا تورات پر بھی ایمان نہیں ہے اس لیے کہ تورات پر ایمان گو پرستی کا حکم نہیں دیتا اور قوم کے مخاطب ان کے آبا اجداد ہیں یعنی اسی طرح تمہارا بھی تورات پر ایمان نہیں ہے اور تم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کر چکے ہو اور تورات پر ایمان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کی اجازت نہیں دیتا واضح رہے یا امرکم بہ ایمانکم میں امر کی نسبت ایمان کی طرف اور ایمان کی نسبت ان کی طرف دونوں میں تحکم ہے المعنی سے حضرت مفسر علام قیاس حملی کی شکل اول کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں یعنی اعتقادکم یا امرکم بعبادت العجل صغرا ہوا وکل اعتقاد یا امر بعبادت العجل فہو کفر یہ کبرا ہوا حد اوسط کو حذف کر دیجئے تو نتیجہ نکلے گا اعتقادکم کفر اسی کی طرف حضرت مفسر نے اشارہ فرمایا ہے المعنی لستم بمؤمنین فکذالک انتم لستم بمؤمنین سے دوسرے قیاس کی طرف اشارہ ہے یعنی اعتقادکم یا امرکم بتکذیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ صغرا ہوا وکل اعتقاد یا امر بذالک فہو کفر یہ کبرا بنا پھر حد اوسط حذف کر کے نتیجہ نکلتا ہے اعتقادکم کفر یہ بھی دراصل یہود کے ایمانی دعوے کا ایک اور بطلان ہے قل ان کانت لکم الدار الآخرۃ ای الجنہ عند اللہ خالصۃ خاصۃ من دون الناس کما زعمتم فتمنوا الموت ان کنتم صادقین تعلق بتمنیہ شرطان علی ان الاول قید فی الثانی اے ان صدقتم فی زعمکم انہا لکم ومن کانت له یوسروها والموصل الیہ الموت فتمنوہ اے محبوب آپ ان سے فرمائیے اگر دار آخرت یعنی جنت عند اللہ صرف تمہارے لیے ہیں اور کسی کے لیے نہیں جیسا کہ تمہارا دعویٰ ہے تو ذرا موت کی تمنا تو کرو اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تمنا موت کے ساتھ دو شرطیں متعلق ہیں اس طریقے پر کہ اول دوسری کے لیے قید ہے یعنی اگر تم اس دعوے میں سچے ہو کہ دار آخرت جنت صرف تمہارے لیے ہے اور جس کے لیے دار آخرت ہو تو وہ اس کو ترجیح دیتا ہے اور اس تک رسائی کا ذریعہ صرف موت ہے لہذا تم اس کی تمنا کرو خیال ہے حضرت مفسر علام کی تفسیری عبارت تعلق بتمنیہ شرطان اس عبارت میں قلب ہے اصل عبارت اس طرح ہونی چاہیے تھی تعلق تمنیہ بالشرطین خیال ہے حضرت مفسر علام اس عبارت سے ایک قاعدے کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں قاعدہ یہ ہے کہ جب دو شرطیں کہیں جمع ہو جائیں اور ان کا جواب درمیان میں ہو تو اول شرط ثانی کے لیے قید ہوتی ہے وہ اس طرح کہ اول ثانی کے معنی کے لیے متمم ہوگی اور جواب ثانی کا ہوگا تقدیر آیت یہ ہوگی ان کنتم صادقین فی زعمکم ان الدار الآخرۃ لکم خاصۃ فتمنوا الموت اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ فتمنوا الموت ثانی کا جواب ہے اور اول کا جواب محذوف ہے جس پر ثانی کے جواب دلالت کر رہا ہے آیت کا مطلب یہ ہوگا کہ اگر تم سچے ہو اپنے دعوے میں کہ دار آخرت صرف تمہارے لیے مخصوص ہے اور جس کے لیے بھی اس طرح مخصوص ہوگی یوں سے روحا وہ اس کو ترجیح دے گا اور وہ چیز جو پہنچانے والی ہے موصل ہے دار آخرت تک وہ موت ہے لہذا موت کی آرزو کر کے دکھلاؤ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آیت کی تفسیر دعوت مباہلہ سے کی ہے یعنی یہودیوں سے کہا گیا کہ اگر تم نبوت محمدیہ کے انکار اور اللہ سے دعوی محبت میں سچے ہو تو مباہلہ کر لو یعنی اللہ کی بارگاہ میں مسلمان اور یہودی دونوں مل کر یہ عرض کریں
कि अल्लाह दोनों में से जो झूठा है उसे मौत से हमकनार कर दे। यही दावत उन्हें सूरह जुमा में भी दी गई है। नजरान की ईसाइयों को भी दावत मुबाहला दी गई थी, जैसे कि आले इमरान में है। लेकिन चूंकि यहूद भी ईसाइयों की तरह झूठे थे, इसलिए ईसाइयों की तरह यहूदियों के बारे में भी अल्लाह ताला ने फरमाया कि यह हरगिज मौत की आरजू न करेंगे। हाफिज इब्न कसीर ने इसी तफसीर को राजी करार दिया। वलन यतमन्नौहु अबदन बिमा क़द्दमत अयदीहिम मिन कुफ्रिहिम बिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-मुस्तज़ज़िम लिकज़्बिहिम, मगर वो हरगिज मौत की तमन्ना न करेंगे। वलन यतमन्नौहु अबदा, और वो कभी हरगिज इसकी आरजू न करेंगे। बिमा क़द्दमत अयदीहिम, उन बदआमालियों और उन करतूतों की वजह से जिसको वो अंजाम दे चुके हैं। मिन कुफ्रिहिम बिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अल मुस्तज़िम लिकज़्बिहिम, और वो क्या है, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत का इनकार है और मौत की तमन्ना न करना उनकी तकज़ीब को मुस्तज़िम है। वल्लाहु अलीम बिज़्ज़ालिमीन, वल्लाहु अलीमुन बिज़्ज़ालिमीन, और अल्लाह ताला ज़ालिमों काफिरों को खूब जानता है। फ़युजाज़ीहिम, लिहाज़ा वो उनको सज़ा देगा। वलतजिदन्नहुम लामो क़समिन अहरसल नासे अला हयातिन व अहरसा मिनल्लज़ीना अशरकू अल-मुनकिरीन लिल्बास अलैहा लिइल्मिहिम बिअन्ना मसीरहुम इलन्नार दूनल मुश्रिकीन लिइन्कारिहिम लकू। बल्कि ऐ महबूब, सबसे ज़्यादा दुनिया की ज़िंदगी का हरीस आप इन्हीं को पाएंगे। ये लोग ज़िंदगी की हिर्स में मुशरिक मुनकरीन बाहस से भी ज़्यादा बढ़े हुए हैं। वलतजिदन्नहुम लाम कस्मिया है, इसलिए कि उन्हें यहूद को ये बात मालूम है कि उनका ठिकाना जहन्नम है, बखिलाफ मुशरिकों के वो बास बादल मौत के कायल ही नहीं हैं। लतजिदन्नहुम के बाद लामुकसमीन के इजाफे से हज़रत मुफस्सिर ने इशारा फरमाया कि वलतजिदन्नहुम का अक्स लन यतमन्नौहु पर है और अदम तमन्नाए मौत की ये ताकीद है। यूं ही हज़रत मुफस्सिर अल्लाम ने लिइल्मिहिम बिअन्ना मसीरहुम इलन्नार से भी एक शुबह को दूर फरमाया है। हासिल शुबह ये है कि बनी इसराइल आखिरत और आखिरत की तमाम नियमतों के न सिर्फ ये के कायल थे बल्कि ख़ुद को उसका मुस्तहिक समझते थे। रहे मुशरिकीन, तो वो तो सिरे से बास बादल मौत ही के मुनकिर थे। फिर यहाँ मुशरिकीन के मुकाबले में बनी इसराइल को दुनियावी ज़िंदगी पर ज़्यादा हरीस क्यों बताया जा रहा है, जबकि अक्लन मुशरिकीन को दुनियावी ज़िंदगी पर ज़्यादा हरीस होना चाहिए था। हज़रत मुफस्सिर अल्लाम ने इसी शुबे को जवाब की तरफ इशारा किया। हासिल जवाब यह है कि मुशरिकीन चूँकि आखिरत के कायल नहीं हैं, इसलिए वो आखिरत की जजा सज़ा से बेपरवाह और गाफिल हैं कि मरने के बाद का खटका ही नहीं रखते। मगर यहूद को बास बादल मौत का यकीन है और वो जजा सज़ा के असबाब से खूब वाकिफ हैं, और चूँकि वो कुफ्र के दलदल में फंसे हुए हैं, इसलिए उन्हें अपने जहन्नम नसीब होने का पूरा यकीन है। लिहाजा वो दुनियावी ज़िंदगी को अजाब आखरत से बचे रहने का ज़रिया समझते हैं और उस पर मुशरिकीन के मुकाबले में ज़्यादा हरीस हैं। यतमन्ना अहदुहुम लौ युअम्मरु अल्फ सनतिन लौ मस्दरियतन बिमाना अन वही बिसलतिहा फ़ी तावील मस्दरिन मफ़ऊल यवद्दु वमा हुआ ऐ अहदुहुम बिमुज़ह्ज़िही من العذاب النار أن يعمر فاعل مزحزه أي تعميره والله بصير بما يعملون بالياء والتاء فيجازيهم. ان میں کا ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کی عمر 1000 سال ہو. یہاں لو مصدریہ ہے، ان کے معنی میں ہے، اور لو اپنے صلے کے ساتھ مصدر کی تعویل میں ہو کر یودو کا مفعول ہے. वमा हुआ बेमज़ाहज़ही मिन अल-अज़ाब, और ये दराज़ी उम्र भी उनको अज़ाब से नहीं बचा सकती। अन युअम्मरा बेमज़ाहज़ही का फ़ाइल है, यानी अन युअम्मरा तामीर के माना में है।
واللہ بصیر بما یعملون، اور اللہ تعالیٰ ان کے کاموں کو بخوبی جانتا ہے. یعملون یا اور تا کے ساتھ دونوں قرات ہے، یعنی ان کو جزا دے گا. خیال رہے یودو کی تفسیر یا تمنا سے کر کے اس سوال کا جواب دینا مقصود ہے کہ وداد موجود اشیاء میں ہوا کرتا ہے نہ کہ معدوم میں، اور درازی عمر کی تمنا معدومات سے ہے. جواب کا حاصل یہ ہے کہ وداد تمنا کے معنی میں ہے، اور تمنا معدوم اور موجود دونوں میں کی جا سکتی ہے. عزیز طلباء، ان مذکورہ آیات کا خلاصہ یہ ہے کہ یہود کا دعویٰ تھا کہ دار آخرت یعنی جنت میں صرف یہود جائیں گے، جنت کی نعمتیں خالص ہمارا ہی حق ہیں. ان یہودیوں کے اس دعوے کا مفہوم قرآن حکیم کی دوسری آیات سے بھی نکلتا ہے، جیسے ایک مقام پر فرمایا گیا قالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ، ہم کو جہنم کی آگ ہرگز نہیں چھوئے گی مگر گنتی کے چند دن. ایک موقع پر، ایک مقام پر ان سے متعلق یہ ہے وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَى، یہودیوں نے کہا ہرگز نہیں جائیں گے جنت میں مگر جو یہودی یا عیسائی ہوں گے. ایک مقام پر ہے وَقَالَتِ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى نَحْنُ أَبْنَاءُ اللَّهِ وَأَحِبَّاؤُهُ، یہود و نصارہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے بیٹے اور اس کے قریبی ہیں، اس کے مقرب ہیں، دوست ہیں. ان تمام دعووں کا حاصل یہ ہے کہ ہم دین حق پر ہیں، اس لیے ہم کو ضرور نجات ملے گی. ہم میں سے جو تائب یا مرحوم ہیں ان کو تو ابتدا ہی سے جنت میں داخلہ مل جائے گا، اور جو گناہگار ہیں وہ چند دنوں عذاب بھگت کر نجات پا جائیں گے، اور جو مطیع فرمانبردار ہیں وہ مثل اولاد و احباب کے محبوب و مقرب ہیں. دراصل یہ تمام دعوے کسی شخص کے دین حق پر قائم ہونے کی صورت میں فی نفس ہی تو درست اور صادق ہیں، لیکن چونکہ دین موسوی کے منسوخ ہونے کی وجہ سے یہ لوگ دین حق پر نہ تھے، اس لیے حق تعالیٰ نے جا بجا مختلف طریقوں سے ان کی تردید فرمائی. یہاں خاص طور پر فیصلہ کن چیلنج پایا جا رہا ہے کہ اے یہودیوں، اگر تم عام عادت کے مطابق مباحثہ اور مناظرے سے حق و باطل کا فیصلہ نہیں کرتے تو انتہائی آسان طریقہ یہ ہے کہ تم موت کی آرزو کر کے دکھلاؤ، مگر ہم پیشین گوئی کرتے ہیں کہ تم زبان سے یہ ہرگز نہیں کہہ سکتے کہ ہم موت کی تمنا کرتے ہیں. اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو کہہ دو یا اللہ ہمیں موت دے دے، کیونکہ ان تمام نعمتوں کو موت ہی روکے ہوئے ہے. اگر موت آ جائے تو دار آخرت کی ساری نعمتیں میسر آ جائیں، لیکن اگر تم نے یہ کلمہ نہیں کہا تو تمہارا جھوٹا ہونا ثابت ہو جائے گا. حدیث شریف میں ہے کہ اگر وہ موت کی تمنا کرتے تو سب ہلاک ہو جاتے اور وہ زمین پر کوئی یہودی باقی نہ رہتا. چونکہ ان یہودیوں کو اپنا باطل اور کفر پر ہونا اور جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور مومنین کا حق پر ہونا اچھی طرح معلوم تھا، اس لیے ڈر گئے کہ اگر یہ کلمہ منہ سے نکالا اور موت نے آ گھیرا تو امید ہے کہ جہنم رسید ہو جائیں گے، ورنہ ان کو حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جو عداوت اور دشمنی تھی اس کے پیش نظر تو ان کو یہ سن کر جوش آ جانا چاہیے تھا اور یہ کلمہ ضرور کہہ دینا چاہیے تھا. در حقیقت اسلام کی حقانیت کے ثبوت کے لیے یہ چیلنج بہت کافی ہے. یہاں دو باتیں اور قابل ذکر ہیں. اول یہ کہ یہ استدلال ان یہودیوں کے ساتھ تھا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھے اور جنہوں نے آپ کو نبی پہچاننے کے بعد عناد اور عداوت کی بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا. ہر زمانے کے یہود سے یہ خطاب نہیں. دوسرے یہ شبہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ تمنا کرنا دل اور زبان دونوں سے ہوتا ہے. ممکن ہے کہ انہوں نے دل سے تمنا کی ہو. اول تو یہ اس لیے صحیح نہیں کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ولن یتمنا ہو، صاف اس کی تردید کر رہا ہے یہ ارشاد کہ انہوں نے اس کی تمنا کی ہی نہیں. دوسرے اگر وہ دل سے تمنا کرتے تو زبان سے ضرور اس کا اظہار کرتے، کیونکہ اس میں تو ان کی جیت تھی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلانے کا اچھا موقع تھا.
और ये भी शुभ न करना चाहिए कि उन्होंने तमन्ना की हो मगर उसकी शोहरत न हुई हो। ये इसलिए सही नहीं कि इस्लाम के हमदर्द व मुआविनीन की तादाद के मुकाबले में मुआनिदीन और मुखालफीन की तादाद हमेशा ज़्यादा रही। अगर ऐसी बात हुई होती तो वो ख़ुद उसको खूब फैलाते, खूब उछालते कि देखो तुमने जो मेयारे हक व सदाकत कायम कर रखा है, मुकर्रर कर रखा है, उस पर हम पूरे उतरे हैं। अल्लाह आयाज़ु बिल्लाहि तआला। अज़ीज़ तलबा, यहाँ एक मसला और ज़हन में रखिएगा। हज़रत सैयदना सदरुल फ़ाज़िल रहमतुल्लाह तआला अलैह लिखते हैं कि मौत की मोहब्बत और लिकाए परवरदिगार का शौक़ अल्लाह के मकबूल बंदों का तरीक़ा है। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हर नमाज के बाद दुआ फरमाते, अल्लाहुम्मा अरज़ुक़नी शहादतन फ़ी सबीलिक व वफ़ातन बिबलद रसूलिक। या अल्लाह, मुझे अपनी राह में शहादत और अपने महबूब रसूल के शहर में वफात नसीब फरमा। बिलउमूम तमाम सहाबा कराम और बिलखुसूस शुहदाए बद्र उहद व असहाबे बैत रिज़वान मौत फ़ी सबीलिल्लाह की मोहब्बत रखते थे। हज़रत साद बिन अबी वक़ास रदी अल्लाह ताला अन्हु ने लश्कर कुफ़ार के सरदार रुस्तम बिन फर्रुखज़ाद के पास जो ख़त भेजा उसमें तहरीर फरमाया था, इन्ना मअना क़ौमुन युहिब्बून अल-मौता कमा युहिब्बुल अआजिम अल-ख़मरा, यानी मेरे साथ ऐसी कौम है जो मौत को इतना महबूब रखती है जितना अजमी शराब को। इसमें एक लतीफ़ इशारा ये था कि शराब की नाक़िस मस्ती को मोहब्बत दुनिया के दीवाने पसंद करते हैं और अहलुल्लाह मौत को महबूब हकीकी के विसाल का ज़रिया समझकर महबूब जानते हैं। फिल जुमला, अहले ईमान आखिरत की रहबत रखते हैं और अगर तूले हयात की तमन्ना भी करें तो वो इसलिए होती है कि नेकियां करने के लिए कुछ और अरसा मिल जाए जिससे आखिरत के लिए ज़खीरा सआदत ज़्यादा कर सकें। अगर गुज़िश्ता अय्याम में गुनाह हुए हैं तो उनसे तौबा इस्तग़फ़ार कर लें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू।